السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کنگ نیوز۔ میں آج موجود ہوں کراچی کے علاقے سولجر بازار میں، جہاں میں عوام سے پوچھنا چاہوں گا کہ اس بار وہ الیکشن میں کس کو ووٹ دیں گے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، میں کرسچن پیپل الائنس کو ووٹ دوں گا۔ یہ آزاد امیدوار ہیں؟ آزاد امیدوار ہیں۔ ان کو ووٹ دینے کی وجہ؟ وجہ پہلی بات یہ کہ یہ ہمارے علاقے میں رہتے ہیں، اس وجہ سے آزاد امیدوار جیسے تھے۔ کچھ ان کی اچھائیاں ہوں گی، کیا کچھ کام کروایا پچھلی بار اگست پہ یا فرسٹ ٹائم ہے ان کا؟ ان کا فرسٹ ٹائم ہی ہے۔ یہ ووٹ دینے کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک تو ہمارے علاقے میں رہتے ہیں، اور پلس یہ کہ ہم نے لاسٹ پچھلے 70 سالوں سے دوسری پارٹیوں کو ووٹ بھی دیے، لیکن انہوں نے کوئی ہمارے سیویج کے نظام کو سیٹ نہیں کیا، ہمارے روڈ بالکل ویسے ہی ہیں، ہماری پریشانیاں بالکل وہی ہیں۔ آزاد امیدوار ہیں، ہمارے علاقے میں رہتے ہیں، ہم ان سے بات بھی کر سکتے ہیں، ضلع ناگا سارے اپنے پرابلم شیئر کر سکتے ہیں۔ اس وجہ سے یہ ناظرین آپ نے دیکھا کہ آزاد امیدوار کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں 25 جولائی کو، کیونکہ اس میں صرف 2 دن رہ گئے، تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کون زیادہ بازی لے جاتا ہے۔ تم نیوز شراب سے کرا